أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام علیکم فرینڈ امید ہے فرینڈ اللہ کے کرم سے آپ سب خیریت سے ہوں گے تو فرینڈ آپ دیکھ رہے ہیں ٹپس اینڈ ٹرک چینل تو فرینڈ سب سے پہلے آپ سے ریکویسٹ ہے کہ میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں تاکہ آنے والی نیو ویڈیو آپ کو سب سے پہلے آسانی سے مل سکے تو فرینڈ آج کی ویڈیو میں آپ کو بتاؤں گا کہ آپ اپنے فون سے سکرین شاٹ کس طرح لے سکتے ہیں وہ بھی لمبی سکرین شاٹ تو فرینڈ اس کے لیے آپ نے والیوم ڈاؤن اینڈ پاور بٹن کو رکھنا ہے اس کے بعد یہ سکرین شاٹ کا ہوگا اس کو آپ نے کرنا ہے یہ اپنے اوپر یہ اپنے اوپر جاتے جانا ہے فرینڈ فرینڈ میں آپ کو ایک بار بتا دوں یہ رول شاٹ اس پہ آپ نے کرتے جانا ہے کلک یہ ہو گئی ہے پھر اس کے بعد آپ نے اس کو کلک کر دینا تو فرینڈ یہ ہوگی تو فرینڈ اس طرح آپ اپنے فون سے لمبی سکرین شاٹ لے سکتے ہیں تو فرینڈ تھینک فار واچنگ صحیح اچھی اچھی ویڈیو کے لیے میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں اللہ حافظ فرینڈ